الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا لعنة الله على الظالمين ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخلاقیات پروگرام میں پھر ایک بار ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، گزشتہ پروگرام کی طرح اس پروگرام میں بھی ہم آپ کے لیے ایک انوکھا اور نیا پروگرام لے کر کے آئے ہیں، جس کا تعلق ہمارے اس پروگرام سے بڑا گہرا ہے، اور ان چیزوں کے بارے میں جاننا از حد ضروری سی چیز ہے۔ ناظرین کرام، آج کی اس نشست میں ہم جس موضوع کے تحت گفتگو کریں گے وہ موضوع ہے ظلم اور عدل و انصاف۔ ناظرین کرام، یہ بات اپنی جگہ پر حقیقت ہے کہ شریعت اسلامیہ نے اپنے ماننے والوں کو ہر طرح کے ظلم سے روکا ہے، اور دین اسلام اس دنیا کے اندر آیا بھی دنیا کے اندر سے ظلم کو ختم کرنے کے لیے۔ دنیا کے اندر ظلم و بربریت کا بازار گرم تھا، ہر طرف انسانیت پر ظلم ہو رہا تھا، ہر طرف انسانیت ظلم کے اندر ڈوبی ہوئی تھی۔ مذہب اسلام نے آ کر کے انسانوں کو اس ظلم سے نجات دلایا، لہذا اسلام نے اپنے ماننے والوں کو ظلم و ستم سے روکتے ہوئے عدل و انصاف کو اپنانے کا حکم دیا، کہا کہ عدل و انصاف کو اپناؤ، کیونکہ ظلم ایک قبیح عادت ہے، ایک اخلاقی گراوٹ ہے، اور اخلاق و کردار کو داغدار کر دینے والا عمل ہے، جس ظلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی پسند نہیں کرتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظلم کو اور ظلم کرنے والوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی لعنت بھیجی۔ آپ کے سامنے جو آیت کریمہ تلاوت کی گئی، ناظرین کرام، اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ الا لعنت اللہ علی الظالمین، کہ لوگو سنو، ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے۔ تو کہیں پر کہا گیا کہ ظالموں کے لیے اللہ کی رحمت سے دوری ہو؟ بعدا للقوم الظالمین، کہیں پر کہا گیا کہ ظالم قوم کے لیے اللہ کی رحمت سے دوری ہو، اللہ کی برکت اور اللہ کے فضل سے محرومیت ہو؟ ان تمام باتوں کو کہا گیا۔ اتنا ہی نہیں، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، یا عبادی حرمت الظلم علی نفسی فلا تظالموا، کہ اے میرے بندو، میں نے اپنے نفس پر، اپنی ذات پر میں نے ظلم کو حرام قرار دیا ہے، لہذا تم بھی آپس میں ایک دوسروں پر ظلم مت کرو، ایک دوسروں پر زیادتی مت کرو۔ ظلم کا تصور ہمارے ذہنوں کے اندر بہت معمولی سا ہے۔ ناظرین کرام، ظلم ہم کیا سمجھتے ہیں؟ ظلم یہ سمجھتے ہیں کسی کو ایک تھپڑ لگا دیا، یہی ظلم ہے؟ نہیں، ظلم بہت وسیع معنی میں ہے۔ اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی عبادت کرنا یہ ظلم ہے۔ سب سے بڑا ظلم کیا ہے؟ شرک ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کو چھوڑ کر اوروں کی عبادت کرنا شرک سب سے بڑا ظلم ہے کائنات کے اندر۔ اسی طرح سے اللہ کی مخلوقات پر طرح طرح کا ظلم کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات پر رحم و کرم والا معاملہ نہیں کرنا، عدل و انصاف والا معاملہ نہیں کرنا، زندگی کے ہر شعبے میں، ہر شعبے میں انسان عدل و انصاف کو اپنائے، اور زندگی کے ہر شعبے میں انسان ظلم اور زیادتی سے اپنے آپ کو روکے رکھے۔ ناظرین کرام، آپ اندازہ کیجئے کہ ظلم اللہ تبارک و تعالیٰ کو کبھی پسند نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کی بنیاد ہی عدل و انصاف پر اللہ رب العالمین نے رکھی ہے، اس کائنات کا نظام عدل و انصاف پر ہے۔ لہذا شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، بہت بڑے عالم اپنے وقت کے، بہت بڑے مجدد اپنے وقت کے، شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی بات کے اندر ایک انہوں نے نچوڑ پیش کیا۔ کیا نچوڑ پیش کیا؟ انہوں نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو عدل و انصاف پر قائم کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات کے اندر جو دولت، جو حکومت اگر ظلم و زیادتی کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں کیا کرتا ہے؟ زوال سے دوچار کر دیتا ہے۔
اگر کوئی حکومت اگر کوئی سلطنت گرچہ کافر ہے لیکن عدل و انصاف کو برقرار رکھنے والی ہے, عدل و انصاف کو برقرار رکھنے والی ہے, تو اللہ تبارک و تعالی اس حکومت کو ترقی دیتا ہے, کامیابی دیتا ہے. اور اگر کوئی حکومت گرچہ مسلمان ہو لیکن ظلم و زائتی کرنے والا ہو اپنے رعایا کے اوپر, ماحول کے اوپر, معاشرے کے اوپر, تو ایسی صورت میں مسلمان ہونے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ انہیں زوال سے دوچار کرتا ہے. اللہ اکبر. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات کے اندر شرک کے ساتھ حکومتیں چل سکتی ہیں لیکن ظلم کے ساتھ حکومتیں کبھی نہیں چل سکتی ہیں, ظلم کے ساتھ کبھی حکومت نہیں چل سکتی ہے, کبھی بھی کامیابی نہیں ہو سکتی ہے. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظالموں کے تعلق سے قرآن مجید کی مختلف آیتوں میں اس کے عذاب, اس کی وعید, ان تمام چیزوں کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ بندہ کسی بندے پر ظلم نہ کرے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظلم کو حرام قرار دیا اپنے نفس پر, اپنی ذات پر, تو کسی بندے کو کیا اختیار ہے کہ وہ کسی کے اوپر زیادتی کرے, کسی کے اوپر ظلم کرے. لہذا ظلم چاہے ایک فرد کی طرف سے ہو ظلم ہے, چاہے جماعت کی طرف سے ہو ظلم ظلم ہے, چاہے کسی قوم کی طرف سے ہو ظلم ظلم ہے, چاہے حکومت کی طرف سے ہو ظلم ظلم ہے, کسی بھی ناحیے سے ظلم ظلم ہی کہلائے گا. کبھی بھی ظلم کی کسی بھی قوم نے اور کسی بھی انسانوں نے کسی بھی زمانے میں کبھی تائید نہیں کیا. جس طرح سے ظالم اللہ کی نظر میں بہت بڑا مجرم ہے, اسی طرح سے ظلم کرنے والوں کی تائید کرنے والے بھی اللہ کی نظر میں بہت بڑے مجرم ہیں. ظلم ایک ایسا گناہ ہے, ایک ایسا عمل ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہر گناہ کی سزا تو آخرت میں دے گا ہی, لیکن ظلم ایک ایسی سزا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ظالم کو دنیا کے اندر ہی ذلیل و رسوا کرتا ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو ظلم ایسے ہیں, دو گناہ ایسے ہیں کہ انسان کے مرنے سے پہلے پہل ان دو گناہوں کا سزا انسان دنیا کے اندر پا کر کے رہتا ہے. ایک تو وہ ظلم جو انسان اپنے ماں باپ کے اوپر کرتا, اپنے ماں باپ کے ساتھ زیادتی کرتا ہے. اگر کوئی انسان نافرمان اولاد اپنی ماں باپ کے ساتھ زیادتی کرتا ہے تو اس کی سزا اللہ تبارک و تعالی دنیا کے اندر اسے دے کر کے رہتا ہے. اور دوسرا ظلم جو انسان کرتا ہے انسانوں کے اوپر, کسی عوام کے اوپر, کسی آدمی کے اوپر, کسی معصوم کے اوپر, تو اس ظلم کا بھی انجام دنیا کے اندر وہ پا کر کے رہتا ہے. ظلم ایک ایسی تباہ کاری ہے, ایک ایسی تباہ کاری ہے جو انسان کو کبھی بھی پنپنے نہیں دیتی ہے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری نصیحت کرتے ہوئے حضرت معاذ سے کہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, اتقی دعوت المظلوم, کہ مظلوم کی بد دعا سے بچنا, مظلوم پر ظلم کرنے سے بچنا, کیونکہ اس کی آہ, اس کی کراہ, یہ تمام کی تمام چیزیں تباہ و برباد کر کے رکھ دے گی. ظلم کرنے والا ظالم گرچہ دنیا کے اندر اسے لمبی مہلت مل جائے, موقع مل جائے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رب العالمین ظلم کو دیکھنا چاہتا ہے یا ظلم اللہ رب العالمین روا رکھنا چاہتا ہے کائنات کے اندر, ایسا نہیں. بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ایک وقت ہے, ایک مدت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت تک کے لیے اللہ رب العالمین اسے موقع دیتا ہے, اور جب اللہ رب العالمین کی طرف سے وقت مکمل ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رسی کو ٹائٹ کرتا ہے, گرفت سخت کرتا ہے اللہ رب العالمین. آج ہم اس کائنات کے اندر دیکھتے ہیں کہ ہر طرف ظلم و زائتی کی بازار مکمل طور پر گرم ہے, ہر طرف ظلم و بربریت کا بازار گرم ہے, اور سب سے بڑا ظلم اور سب سے بدترین ظلم تو وہ ہے جو حکومتی سطح پر ہوتی ہے. لہذا جب کبھی جس کسی نے بھی ظلم اور زیادتی کو اپنا شیوا بنایا ہے, یہ تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ذلیل و رسوا کر کے چھوڑا ہے. ناظرین کرام, قرآن مجید کو آپ پڑھیں, قرآن مجید کے اندر آپ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ کیا, موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ کیا, اللہ اکبر اللہ اکبر, کہ فرعون جو اپنے آپ کو انا ربکم الاعلیٰ کہنے والا, خدائی نشہ میں ڈوبا ہوا انسان, اللہ اکبر, بنو اسرائیل کے اوپر اس نے کتنا ظلم نہیں کیا, بنو اسرائیل کے اولادوں کو کس قدر اس نے قتل نہیں کیا, لیکن جب گرفت آئی رب العالمین کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا انجام نہیں کیا,
اس مظلوم کی نگاہوں کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے سمندر کے اندر ڈبویا اللہ رب العالمین نے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مظلوم کے سامنے مظلوم کے دل کو اللہ نے تسلی عطا کی اور ظالم کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاتمہ کیا. لہذا ظالم کبھی بھی ظلم کر کے اطمینان اور سکون کی زندگی نہیں جی سکتا ہے. یہ ظلم چاہے انسان کے اوپر ہو یا بے زبان جانور کے اوپر ہو، اسلام کسی بھی چیز کو روا رکھنے کی اجازت نہیں دیتا. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بے زبان جانور ایک اونٹ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے اپنی تکلیف کا شکایت کیا. ایک اونٹ، ایک جانور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کے گھٹنے ٹیک کر اپنے آنکھوں سے آنسو بہانے لگے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسے واقعات ہوئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اس اونٹ کا مالک کون ہے، اس کو بلایا گیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم اس جانور کے بارے میں، اس بے زبان مخلوق کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو، تم اسے وقت پر کھلاؤ و ہر حد سے زیادہ اس کے اوپر بوجھ مت ڈالو، حد سے زیادہ اس کو تکلیف مت دو. مذہب اسلام، ناظرین کرام، دیکھیے ظلم ایک بے زبان جانور پر کرنے کی اجازت نہیں دیتا ہے، تو چلے جائے کہ اسلام معصوم اور بے گناہ لوگوں کو مارنے کی کیسی اجازت دے گا. آپ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات، اللہ اکبر، انسانی تاریخ کے اندر کتنے غزوات نہیں ہوئے، اللہ اکبر، ان غزوات کے اندر کتنے لوگوں نے کتنی قوموں کو تباہ و برباد کر دیا، کتنی قوموں کو تباہ و برباد کر دیا اپنی ذاتی رنجشوں اور ذاتی دشمنی کی وجہ سے. لیکن مذہب اسلام کا جو جنگ ہے، مذہب اسلام کے اندر جو یہ تمام کی تمام چیزیں ہوئی ہیں، آپ دیکھیے کہ کہیں پر آپ بتلائیں اسلامی تاریخ کے اندر کے بے گناہ لوگوں پر مسلمانوں نے تلوار اٹھایا ہو یا بے گناہ لوگوں پر ظلم و زیادتی روا کیا ہو. آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، کہیں بھی ایسا واقعہ آپ کو نظر نہیں آئے گا. ہاں، جنہوں نے ظلم کیا، جنہوں نے زیادتی کیا، ان کا اسلام سے تعلق نہیں ہے، اسلام سے ان کا تعلق نہیں ہے. اگر ان کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت اور اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کا احترام ہوتا تو نام کے مسلمان اس طرح کا کام نہیں کرتے. لیکن حقیقی مسلمان اور حقیقت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عہد اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات اور صحابہ کے غزوات، آپ ان تمام چیزوں کا مطالعہ کر کے دیکھیں، آپ کو کہیں پر ایک انسان کا ناحق قتل آپ کو نظر نہیں آئے گا. ظلم اور زیادتی یہ اتنی خطرناک چیز ہے جو معاشرے کے اندر سے ہر طرح کی خیر اور بھلائی کو ختم کر دیتی ہے. لہذا ظلم کرنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سزا بھی اتنی خطرناک رکھی ہے، اتنی خطرناک سزا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعین کر رکھا ہے. جیسے کہ احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ کل ظالموں کو جو سزا دی جائے گی جہنم کے اندر، ان کی جسامت بڑھا دی جائے گی، ان کی جسم کی جو جسامت ہے اس کو بڑھا دی جائے گی. جہنمی کے جہنم میں جانے کے بعد اس کا ایک دانت احد پہاڑ کے برابر ہوگا. اللہ اکبر، ایک دانت صرف احد پہاڑ کے برابر ہوگا. اب اللہ تبارک و تعالی جو جسامت بڑھا دے گا اتنا، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی جو انہیں جہنم میں سزا دے گا، وہ کیوں؟ یہ بدلہ ہے، بدلہ ہے ظالموں کا، ظالموں کے ظلم کا بدلہ ہے. یہی انصاف ہے اللہ رب العالمین کا. لہذا دنیا کے اندر آپ دیکھتے ہیں ایک آدمی کے فائدے کے لیے ہزاروں انسان کی جانیں ضائع ہو جاتی ہیں، ایک آدمی کے عہدے اور منصب کے لیے پوری پوری قوم اور پوری پوری بستیوں کو اڑا دیا جاتا ہے، پوری پوری بستیوں کو مٹا دیا جاتا ہے. اللہ اکبر. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس کے جسم اور اس کی جسامت کو اللہ تعالیٰ وسیع کر کے، بڑھا کر کے اللہ رب العالمین جہنم کے اندر اس کو سزا دے گا اور جہنم کے عذاب اس کو چکھائے گا اللہ رب العالمین. ظلم یہ کوئی معمولی سی چیز نہیں ہے. لہذا ہم اپنی زندگی کے اندر ہم جائزہ لیں، کیا ہمارے ذریعے سے معاشرے کے اندر کسی کو تو ظلم نہیں ہو رہا، ہم کسی کے اوپر تو ظلم و زیادتی نہیں کر رہے ہیں؟ ہمارے ذریعے سے کیا ہم اپنی بیوی بچوں کے حقوق میں کمی کر کے تو ظلم نہیں کر رہے ہیں اپنے نفس پر؟ کیا ہم ظلم اور زیادتی کی حدیں تو نہیں ہم پار کر رہے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈر کر کے ان تمام معاملے کے اندر ہمیں اپنے آپ کا جائزہ لینا ہوگا، ورنہ ظلم کر کر کے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عدالت میں پہنچے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا انجام ہوگا اور کیا سزا ہوگی؟ جہاں کی سزا اور جہاں کے عذابات کو انسان کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ اس کے مقابلے میں شریعت ہمیں زندگی کے ہر معاملے میں یہ بات
ہمیں تعلیم دیتی ہے، اس بات کو اپنانے کا ہمیں حکم دیتی ہے کہ انصاف کے ساتھ زندگی گزارو، انصاف کے ساتھ زندگی گزارو، عدل و انصاف کے دامن کو پکڑو. اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو عدل و انصاف پر برقرار رکھا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کا نظام عدل و انصاف پر ہے. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء، کہ لوگو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اس بات کا حکم دے رہا ہے کہ تم انصاف کے علم بردار ہو جاؤ، انصاف کے علم بردار ہو جاؤ، انصاف کے علم بردار ایسے ہو جاؤ کہ اگر تمہیں ظلم کے خلاف خود تمہارے نفس اور تمہارے عزیز و اقارب کے خلاف بھی اگر تمہیں گواہی دینی پڑی تو دینے کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ عدل و انصاف ہے. ایسا نہیں کہ دنیا اگر ظلم کرتی ہے تو انسان اس کو دنیا کے سامنے پیش کرے اور اس کے بارے میں انسان بیان کرے، اور ہمارے اپنی ذات اور اپنے گھر اور اپنے رشتہ دار اور عزیز و اقارب میں اگر کوئی ظلم کرے تو انسان اس کا تذکرہ نہ کرے، اس پہ انسان پردہ ڈالے، ایسا نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری تعلیمات، انصاف پر مبنی تعلیمات آپ دیکھیں. آپ نے کہا، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی اگر چوری کرتی تو میں بھی انصاف کا تقاضا ہے کہ اس کا ہاتھ کاٹتا. معاشرے کے اندر جو غلط رواج، غلط رسومات کہ ظلم دوسروں پر روا کیا جائے اور اقتدار اور جاہ و منصب کے پردے کے پیچھے اپنے ظلم کو چھپا دیا جائے، اسلام کہتا ہے کہ نہیں، بلکہ عدل و انصاف یہ ہے کہ تم ان تمام چیزوں کو لے کر کے چلو. عدل و انصاف کے دامن کو پکڑنا اور عدل و انصاف کرنا کتنی فضیلت کی بات ہے، کتنی فضیلت کی بات ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث مبارکہ کے اندر اس کی بڑی فضیلت بیان کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن سات خوش نصیب کا تذکرہ کیا کہ اللہ تعالیٰ کل عرش کے نیچے اس کو سایہ دے گا، سات آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عرش کے نیچے سایہ دے گا، اس میں سے آپ نے کہا الامام العادل، ایک آدمی وہ ہوگا جو انصاف کرنے والا ہوگا، انصاف پسند ہوگا. الامام العادل، انصاف کرنے والا بادشاہ، انصاف کرنے والا حکمران، انصاف کرنے والا شہنشاہ. اللہ اکبر، انصاف کرنے والے انسان کو اللہ تبارک و تعالی کل اپنے عرش کے نیچے جگہ دے گا، جبکہ ساری انسانیت پریشان ہوگی، ساری انسانیت حیران ہوگی، ساری انسانیت بلک رہی ہوگی، ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالی عدل انصاف کرنے والے کو اپنے عرش کے نیچے جگہ دے گا. ناظرین کرام، اتنا ہی نہیں بلکہ اور احادیث کے اندر یہ فضیلت بھی بیان کی گئی کہ جو آدمی عدل و انصاف کرتے ہیں اور عدل و انصاف کی بات کہتے ہیں ہر حال میں، ہر صورت میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ساری انسانیت کے سامنے اس کو نور کے منبروں پہ اللہ رب العالمین انہیں بٹھائے گا. یہ خاص خصوصیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. لہذا ناظرین کرام، ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آج ہم اور آپ جس ماحول کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، مکمل طور پر انسانیت نام کی کیا چیز ہے ختم ہو چکی ہے. ہر طرف ظلم و زیادتی ہو رہی ہے، جس کے پاس بھی تھوڑی طاقت ہے، جس کے پاس بھی کچھ عہدہ ہے، منصب ہے، پیسہ ہے، ان تمام چیزوں کا انسان غلط استعمال کر رہا ہے، انسان ان تمام چیزوں کا غلط استعمال کر رہا ہے، اور ان تمام چیزوں کا غلط استعمال کر کے بیچارے معصوم انسانیت کے اوپر ظلم اور زیادتی کا پورا پہاڑ توڑ رہا ہے. ناظرین کرام، ہمیں دنیا کے حالات کو دیکھنے کے بعد ہماری ہمت کبھی پست نہ ہو، ہمارے حالات کبھی پست نہ ہو، کیونکہ اگر کوئی ظلم کر رہا ہے تو یہ بات اپنی جگہ پر مسلم ہے کہ ظالم کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی نہیں چھوڑ دیتا ہے، ایسے ہی اللہ رب العالمین نہیں چھوڑ دیتا ہے. جیسے آج دنیا کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، آج ہماری نگاہوں سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. آپ دیکھیں آج کی عدالتوں میں، آج کی عدالتوں میں کیا ہو رہا ہے، آج انصاف کے نام پر کس طرح سے انصاف کا خون ہو رہا ہے، عدل کے نام پر کس طرح سے عدل کا خون ہو رہا ہے. آپ ذرا دیکھیے کہ ظالم کو مظلوم بنا دیا جا رہا ہے، مظلوم کو ظالم بنا دیا جا رہا ہے. آج یہ ساری کی ساری چیزیں ہماری نظروں کے سامنے ہیں، ان تمام چیزوں کو ہم اپنے نگاہوں سے مشاہدہ کر رہے ہیں آئے دن. ناظرین کرام، بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان تعلیمات کو، جو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ تعلیمات ہیں، ان تعلیمات کو پہلے ہم اپنی زندگی کے اندر ہم نافذ کرنے کی کوشش کریں.
ان تعلیمات کو ہم اپنی زندگی کے اندر نافذ کرنے کی کوشش کریں، اور ان تعلیمات کے ذریعے سے ہم اپنے اندر اپنا تبدیلی، اپنی چینجنگ کرنے کی ہم کوشش کریں کہ ہمارے ذریعے سے ہمارے گھروں کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر، ہمارے رشتہ داروں کے اندر تو ہم کہیں کسی بھی طرح کا ظلم کا شکار تو نہیں ہو رہے ہیں۔ ناظرین کرام، تاریخ اس بات پر گواہ ہے، تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ جب کبھی ظالموں نے ظلم روا رکھا اللہ کے بندوں پر، ظلم روا رکھا ظالموں نے اللہ کے بندوں پر، تو جب ظلم کی حدیں مکمل ہو گئی اور مظلوم کی کراہ اور آہو پکار جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی دربار تک پہنچ گئی، جس وقت مظلوم نے آہ کیا ایک بار، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری جلال اور پوری کبریائی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی مدد کی، اللہ کی مدد آئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے بندوں کی پکار کو سنا اور ایسے اللہ رب العالمین نے ایسے ظالموں کی گرفت کی۔ ناظرین کرام، آپ دیکھیے کہ بہت سارے واقعات تاریخ عباسیہ کے اندر آپ کو دیکھنے کو ملیں گے کہ انہوں نے بہت سارے علماء پر ظلم کی۔ اللہ اکبر، خلق قرآن کا مسئلہ لے کر کے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر کتنا ظلم نہیں کیا گیا، کتنا ظلم نہیں کیا گیا۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جو امام اہل السنہ والجماعہ کہلاتے ہیں، اللہ اکبر، خلق قرآن کے معاملے میں اتنا ظلم ہوا لیکن ٹس سے مس نہیں ہوئے، وہ اپنی بات سے تبدیل نہیں ہوئے، اپنی بات سے بدلے نہیں، لہذا ان کو کوڑے مارنے والا جو شخص تھا، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر جو کوڑے لگانے والے، جو کوڑا لگایا کرتے تھے، خود ان کا بیان ہے کہ اگر ان کوڑوں کو اگر کسی جانور، کسی ہاتھی پر لگا دیا جاتا تو ہاتھی بھی چیخ اٹھتا، چنگھار اٹھتا۔ امام احمد بن حنبل علیہ الرحمہ نے ان سارے ظلم کو برداشت کیا، ان سارے ظلم کو برداشت کیا، آخر کار ہوا کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے گرفت کیا اللہ رب العالمین نے، اور معمون اللہ اکبر اللہ تبارک و تعالیٰ کی گرفت میں آیا۔ یہ ظالم کبھی بھی ظلم سے نجات نہیں پا سکتا ہے، ظلم کی ٹہنی کبھی بھی بڑھ نہیں سکتی ہے، ظلم کو ختم ہونا ہی ہے اور ظلم کا خاتمہ ہونا ہی ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ہے کہ ظالموں کو مہلت دے دی جاتی ہے مومنوں کی آزمائش کے لیے، مومنوں کی آزمائش کے لیے۔ آج ہمارے اوپر جو مختلف قسم کا ظلم ہو رہا ہے، اس کے بہت سارے اسباب میں سے ایک سبب ہماری بدعمالیاں ہیں، ہماری زندگی کی بدعمالیاں ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الروم کے اندر اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہا رب العالمین نے کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، لوگو زمین کے اندر اگر کوئی فساد برپا ہو رہا ہے، زمین کے اندر اگر ظلم و زائتی کا یہ بازار گرم ہو رہا ہے، تو یاد رکھو یہ تمہارے اعمال کے کرتوت ہیں، تمہارے کالے کرتوت ہیں، تمہارے اعمال کا نتیجہ ہے، تم نے جو کیا ہے تمہارے ہاتھوں سے، تمہارے کیے ہوئے ہیں یہ سارے کے سارے۔ آج مسلمان صحیح معنوں میں اپنا ایمان کا جائزہ لیں، آج ہمارا ایمان کس قدر کمزور ہے، آج ہمارا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کتنا کمزور ہے، آج ہم کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کس قدر ہم دور ہیں، آج بے حیائی، عریانیت اور فحاشیت کے ہم کیسے دلدادے بن چکے ہیں۔ آج ان تمام معاملات کے اندر جب ہم اپنی اصلاح کر لیں گے، یقین مانے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ہمارے ساتھ ہوگی، اللہ کی مدد آج بھی ہمارے ساتھ آئے گی، اور ظالموں کو اللہ رب العالمین دنیا کے اندر تو ذلیل رسوا کرے گا ہی۔ لہذا حالات سے ہمیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ہمیں اپنی جگہ پر عدل و انصاف کے دامن کو پکڑنا ہے، اور اس ظلم بھرے ماحول میں بھی ہمارے اخلاق و کردار کو ظلم کی آلودگیت سے داغدار نہیں کرنا ہے۔ موضوع سے یہی تعلق ہے کہ ہمیشہ ہر حال میں، ہر صورت میں اپنے اخلاق کو اعلیٰ رکھنا ہے، اپنے اخلاق کو سر بلند رکھنا ہے، اور اخلاق حسنہ کے دامن کو کبھی نہیں چھوڑنا ہے۔ اگر کوئی ظلم کر رہا ہے تو ایسا نہیں کہ ہم ظالموں کے ساتھ مل کر کے ہم بھی ظالم بن جائیں، ایسا نہیں، بلکہ ہم اپنی جگہ پر اس قبیح عادت سے، ان بری عادتوں سے، ان برے صفات سے ہمیں اپنے آپ کو کیا کرنا ہے، دور رکھنا ہے، پاک صاف رکھنا ہے۔ ناظرین کرام، خلاصہ کلام یہی ہے کہ زندگی کے ہر شعبے میں ہم ظلم سے اپنے آپ کو بچائیں، اور ہر شعبے میں، ہر جگہ پر ہم انصاف، عدل، ان تمام چیزوں کے دامن کو ہم پکڑ کر کے رکھیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم
دیا ان اللہ یامرکم بالعدل والاحسان. اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اس بات کا حکم دے رہا ہے کہ تم عدل و انصاف کا علم بردار بن جاؤ اور عدل و انصاف کے دامن کو مضبوطی سے تھام لو. تو میرا وقت مکمل ہو گیا ناظرین کرام. میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین عدل و انصاف کے دامن کو ہمیں سنبھالنے کی نیک توفیق عطا فرما, اور ہر طرح کی ظلم و بربریت سے اللہ ہماری حفاظت فرما, قوم کی حفاظت فرما, اور جہاں کہیں بھی ظلم جاری ہے چاہے امت مسلمہ کے جس افراد پر بھی اللہ ان کی حفاظت فرما اور اپنی مدد ان کے ساتھ تو رب العالمین نازل فرما, اللہ ان کی حفاظت فرما, آمین. آخر میں ہم آپ سے یہی کہیں گے کہ پھر ایک بار ہم اس طرح کے موضوع آپ کے سامنے لے کر کے آئیں گے. آپ ہمارا چینل دیکھتے رہیں. میں آپ کا بھائی آپ سے رخصت ہو رہا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.